بسم الله الرحمن الرحيم ماں کے حوالے سے کہہ رہے دو شعر پڑھیے. ارے ماں باپ, ایک دن میں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک دن میں کوئی اگر اپنے ماں باپ کے چہرے کو ایک دفعہ پیار سے دیکھ لے, صرف پیار سے دیکھ لے, ایک مقبول حج کے برابر ثواب ملتا ہے. صحابہ نے عرض کی, یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ہم ایک دن میں 100 مرتبہ اپنے ماں باپ کے چہرے کو پیار سے دیکھیں تو کیا 100 مقبول حجوں کے برابر ثواب ملے گا؟ ارشاد فرمایا, ہاں اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے, 100 مقبول حجوں کے برابر. جن کے ماں باپ زندہ ہیں دوستو, اس وقت کو غنیمت جانے. میرے ماں باپ دونوں پردہ فرما گئے ہیں. اگر میں دنیاوی طور پر اس کو کیلکولیٹ کروں تو روز مجھے 1 کروڑ روپے کا گھاٹا ہو رہا ہے. خوش بخت ہیں وہ جن کے ماں باپ حیات ہیں اور وہ ان کی خدمت کر رہے ہیں. میرے آقا نے فرمایا, کر تو خدمت مادی جس نے کعبہ تکنا ہوے, تک لے صورت مادی جس نے کعبہ تکنا ہوے, تک لے صورت مادی جس نے کعبہ تکنا ہوے, تک لے صورت مادی کیڑا سجڑا دل دے درد بنا دا کنڈا جے پتران چپتا درد موانو یادا کنڈا جے ماں مرے مک جاندے پے اجڑ جانا جے میلا شالا مرنا پیر کسے دے اجڑ جانا جے میلا اے ہو دعا میری یا مولا ماں دے پیرا
कमली वाले दी मां दी सजना सब तो शान उचेरी कमली वाले दी माता सदना बख्श देवी मां मेरी कमली वाले दी माता सदका बख्श देवी